نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ عبسہ عبسہ وتولى عبسہ عین با سین عبسہ یعبسو ترش روح ہونا چہرے پر ناپسندیدگی اور بد اخلاقی کا اظہار کرنا فعل ماضی ہے واحد غائب مذکر عبسا تر شروع ہوئے وا اور تولا منہ موڑا تولن سے ہے ماضی واحد غائب مذکر انجاءہ الاعمى یہ کہ جاء آ گیا آ گیا پاس ہو اس کے الاعمى عمیون کہتے ہیں اندھے کو اندھا ہونا اعمى اندھا اسم ہے وما یدری کا اور کیا وہ جانے آپ یدری کا یدری وہ بتاتا ہے وہ جانتا ہے وہ خبر رکھتا ہے ادراؤن سے ہے مزارے ہے واحد غائب مذکر ادرا یدری ما یدری کا کیا خبر ہے آپ کو کیا جانتے ہیں آپ لعلہ شاید لعلہ شاید یا تاکہ ہو وہ یزکا وہ پاک ہو جائے وہ تزکیہ کرے مضارع ہے واحد غائب مذکر کے لیے او یا یزکرو یا وہ نصیحت حاصل کرے یا وہ یاد دہانی قبول کرے ذکرہ ذال کاف را وہ نصیحت سنے وہ یاد دہانی قبول کرے فتنفعہا فتنفعہ پس وہ نفع دے اس کو تنفع نفع ینفع نفع مضارع ہے واحد غائب مؤنث واحد غائب مؤنث پس وہ نفع دے اس کو الذکرا اسم ہے نصیحت یاد دہانی دال کافرا اما لیکن یا رہا وہ جو من استغنا جس نے استغنا کیا جو غنی ہوا جس نے بے پرواہی کی سین اور تا طلب کے لیے استغنا بے پرواہ ہونا ماضی واحد غائب مذکر لیکن وہ جو جس نے غنا برتا جس نے لا پرواہی کی جو بے پرواہ ہو گیا فانتا پس آپ لہو واسطے اس کے ہو کی ضمیر اس شخص کی طرف ہے جس سے منہ موڑا گیا ہے بس آپ واسطے اس کے تسوتا تسوت دن سے ہے پے در پے ہونا پیچھے لگنا پیچھے لگنا پے در پے ہونا کسی کے پیچھے پڑنا کسی کی فکر کرنا کسی کو توجہ دینا
مزارے ہے واحد حاضر مذکر. بس آپ واسطے اس کے توجہ دیتے ہیں, پیچھے پڑتے ہیں, اسی کی فکر کرتے ہیں. وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا يَزَّكَّى, اور نہیں اوپر آپ کے, نہیں اوپر آپ کے مگر یا سوائے, يَزَّكَّى وہ تزکیہ کرے, وہ پاک ہو جائے. وَأَمَّا, اور لیکن من جو جا کا وہ آ جاتا ہے پاس, کاف زبر کا تیرے, یہاں پہ کاف کی ضمیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی ہے. اور لیکن وہ جو وہ آ جاتا ہے پاس آپ کے, یا سعا سین عین یا سعی یا سعا, کوشش کرنا, دوڑ دھوپ کرنا, بھاگنا, سعی کرنا, وہ دوڑتا ہے, وہ دوڑ دھوپ کرتا ہے, وہ کوشش کرتا ہے. مزارے ہیں واحد حاضر مذکر. وہوا, اور وہ, یخشا خوشین یا, اور وہ ڈرتا ہے. فانتا, پس آپ, انہو اس سے, تلہا لام ہا واؤ, غفلت برتنا, بھول جانا, بے رخی کرنا, اگنور کرنا, غفلت برتنا, کھیلنا, بے رخی برتنا. تلحن, مزارے ہے واحد حاضر مذکر. پس آپ اس سے بے رخی برتتے ہیں, اس سے غفلت برتتے ہیں. کلا, ہرگز نہیں, انہا بے شک وہ, تذکرۃن ایک نصیحت ہے, اسم ہے مؤنث, ایک نصیحت ہے. ذال کافرا, ایک یا کوئی یاد دہانی ہے. فمن شاء, پس جو چاہے, ذکرہ, پڑھ لے اس کو, یاد دہانی قبول کر لے اس سے. فی صحف مکرمت, بیچ صحف, صحیفوں میں, صاد حافا, صحف صحیفہ کی جمع ہے, اسم ہے, اسم نقرہ ہے. بیچ صحیفوں میں, مکرمت, کاف را میم, عزت والے, قابل عزت, اسم مفعول ہیں اور مؤنث ہیں. اور اگر آپ دیکھیں صحف مکرمہ, یہ کیا ہے؟ مرکب توصیفی, مرکب توصیفی ہے. صحیفہ کیسا ہے, صفت کیسی ہے؟ مکرماتن. اور موصوف کیا ہے؟ صحف. مرفوعات مطہراتن, بلند کیے جانے والے, اونچی اٹھائی ہوئی. متحرتن, یہ سب صفات ہیں, پاکیزہ, صاف ستھری رکھی جانے والی. بی ایدی سفرتن, سات ہاتھوں میں, ید ایدی, سفرتن لکھنے والے. سافرون کی جمع ہے, اسم فائل ہے. سات ہاتھوں میں لکھنے والے, سفر کرنے والے ہاتھ کون سے ہوتے ہیں؟ لکھنے والے ہاتھ. کرام برارا, کرام عزت والے, باوقار, کریم کی جمع کرام. صفت ہیں, کیسے ہیں کرام برارا, نیک, برارا بر نیکی کے لیے آتا ہے, نیک لوگ. کرام عزت والے, نیک بر والے. قتل الانسان ما اکفرہ, قتلا, مار کو
ہلاکت ہو وہ مارا گیا قتلا ماضی ہے مجھول ماضی مجھول ہے واحد غائب مذکر قتلا خدا کی مار ہو مارا گیا انسان ما اکفرہ کتنا یا کیسا ناشکرہ ہے وہ اکفرہ کافرہ کفر کرنا انکار کرنا نعمت کا انکار کرنا بھی کفران نعمت ہے کتنا ناشکرہ ہے وہ من ای شئین خلقہ من سے ای کون سی حروف استفہام ہے کون سی چیز سے شئین چیز سے خلقہ ہو خلقہ اسم ہے فعل ہے ماضی مذکر واحد کس نے بنایا اس کو ہو اس کو ہو کی ضمیر انسان کی طرف جا رہی ہے من نطفاتن ایک نطفے سے نطفہ کیا ہے اسم ہے مؤنث ہے واحد ہے نطفے سے خلقہ اس نے بنایا اس کو اس نے تخلیق کیا اس کو فقدرہ پس قدرہ تقدیر ماضی واحد غائب مذکر فقدرہ پس اندازہ مقرر کیا اس کا پس قسمت لکھی اس کی پس تقدیر لکھی اس کی ثم پھر ثم السبیلا پھر راستے کی یسرہ یسرا تیسیر ان سے ہے ماضی واحد غائب مذکر پھر راستہ آسان کیا اس کا یہاں پہ ہو کی ضمیر بھی انسان ہی کی طرف جا رہی ہے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا کیا اس کا راستہ آسان کر دیا ثم پھر اماتہ اس نے موت دی اس نے موت دی اس کو فاقبرہ قاف بارا اقبار دفن کرنا کھود کے اندر رکھنا اقبرہ اس نے قبر میں رکھوایا یا رکھا اس نے قبر میں دفن کیا یا کروایا پھر موت دی اس کو پھر قبر میں دفن کروایا یا کیا اس کو یہاں پہ ہا کی ضمیر پھر اسی انسان کی طرف جا رہی ہے اقبرہ کیا ہے ماضی واحد غائب مذکر ثم پھر اذا جب شاء اس نے چاہا انشرہ نون شین را نشرہ مادہ ہے انشارن مستر ہے انشرہ نشرہ کا مطلب ہوتا ہے نئے سرے سے زندہ کرنا اٹھا لینا نئے سرے سے زندہ کرنا اٹھا لینا جمع کرنا پھر جب چاہا نئے سرے سے زندہ کر دیا اس کو دوبارہ اٹھا دیا اس کو اللہ ہرگز نہیں لما ابھی تک نہیں البتہ جب یقضی ما امرہ وہ پورا کیا یقضی قضا یقضی قاف زاد یا قضا یقضی قضاعن مضارے ہیں ماضی ہے ماضی واحد غائب مذکر ہرگز نہیں ابھی تک نہیں یا البتہ نہیں وہ پورا کیا وہ قضا کیا وہ پورا کیا جو امرہ حکم یا فیصلہ اس کا فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَّا طَعَامِهِ فا پس لام تاکید کے لیے ہے چاہیے امر کے حوالے سے ینظر وہ دیکھے ینظر وہ دیکھے فعل امر ہے واحد
غائب مذکر پس چاہیے کہ وہ دیکھے انسان الى طرف طعام ہی اس کے کھانے کے طعام اسم ہے ہی ضمیر انسان کی طرف ہے انا بے شک ہم نے صوبابن الماء صوبن صود با با صوبا یصوبو صوبا یصوبو صود با با ڈالنا انڈیلنا پور کرنا پھر ڈالا ہم نے برسایا ہم نے انڈیلا ہم نے پانی انڈیلنا ڈالنا ماضی جمع متکلم ہے صوابنا ماضی جمع متکلم ثم پھر شقاقنا پھاڑ دیا ہم نے شق کرنا شین قاف قاف یہ بھی ماضی جمع متکلم ہے پھر پھاڑ دیا ہم نے الارض زمین کو اسم معرفہ شقن پھاڑنا پھر پھاڑا ہم نے شین قاف قاف پھر پھاڑا ہم نے زمین کو پھاڑنا فأنبتنا نون باتا نباتات جمع ماضی جمع متکلم ہے پھر پھاڑا ہم نے پھر اگایا ہم نے نون باتا نباتات اسی سے ہیں پھر اگایا ہم نے فیہا اس میں حبن کچھ دانے وعینبن اور انگور وقزبن اور ترکاری سبزیاں حبن انبن قزبن یہ سب کیا ہے اسم ہے واحد وزیتونن اور زیتون ونحلن اور کھجور سب اسم ہے وحدائق غلبن اور حدیقہ کی جمع حدائق باغ اور باغ یا باغات علمن گھنے علمن گھنے واحد ہے وفاکہتن وابن اور پھل میوے وابن اور چارہ گرین سبز چارہ فوڈر جو ڈالا جاتا ہے جانوروں کو ابن گھاس چارہ متاع لکم ولینعامکم متاع ہے ایک فائدہ ہے ایک فائدہ ہے ایک نفع ہے لکم واسطے تمہارے ولینعامکم اور واسطے لیے تمہارے جانوروں کے فَإِذَا پس جب جَاءَتِ الصَّاخَّةُ پس جب آ جائے گی پس جب آ جائے گی اَصْوَاخَتُ سوند خواخوا وہ سخت آواز جو کانوں کو بہرا کر دے مَتَاعًا لَكُمْ متا ہے فائدہ ہے سامان ہے متان کیا ہے اسم ہے اسم واحد کی شکل میں آ رہا ہے لَكُمْ واسطے تمہارے وَلِعَنْعَامِكُمْ اور واسطے یا لیے تمہارے جانوروں کے انعام کیا ہے اسم ہے جمع فَإِذَا پس جب فَإِذَا پس جب جَاءَتِ آ جائے گی اَصْوَاخَتُ سواد خَا خَا سواد یا خَا سواد یا خَا چیخ اونچی آواز وہ آواز جس میں شور ہے، غل ہے، شدت ہے، ہیبت ہے، خوف ہے اور ایک روب ہے قیامت کے سور کے لیے آ رہا ہے پس جب آئے گی کانوں کو بہرا کرنے والی آواز مؤنث ہے اسم مؤنث ہے یوم دن یفر المرء من اخی یفر فرا یفر فارارا فرا یفر فرارن
وہ بھاگے گا. مضارع واحد غائب مذکر. المرء آدمی مرد اسم ہے واحد مذکر. من سے اخی ہی مرکب اضافی ہے. اخی مضاف ہے, ہی ضمیر مضاف الیہ ہے. اخی اخن بھائی سے ہے اور یہاں پہ جری حالت میں مجرور کیفیت میں آ رہا ہے. مرکب اضافی اخی مجرور حالت میں ہے, مضاف ہے, مضاف الیہ ہے اور مضاف اخی مضاف ہے اور ہی جو ضمیر ہے وہ مضاف الیہ ہے. وَأُمِّهِ وَأَبِي یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب مرکب اضافی کی مثالیں ہیں اور اس میں جو مضاف الیہ ہے وہ ضمیر ہے ہی. اُمِّهِ اور ماں اس کی, بھائی سے اس کے. وَأُمِّهِ اور ماں سے اس کی. وَأَبِيهِ اور باپ سے اس کے. ابھی بھی کس شکل میں آ رہا ہے؟ مجرور شکل میں آ رہا ہے, جری حالت میں آ رہا ہے. وَصَاحِبَتِهِ یہ بھی وہی مرکب اضافی مضاف اور مضاف الیہ. اور بیوی سے اس کی. وَبَنِيهِ اور بیٹے سے اس کے. تو یہ آپ دیکھیں لگاتار آپ کی مرکب اضافی کی پریکٹس ہوگی. اور کون سا مرکب اضافی ہے جس میں مضاف الیہ کیا ہے؟ ضمیر ہے, ہی کی ضمیر. دن وہ بھاگے گا ایک آدمی, بھائی سے اس کے اور ماں سے اس کے اور باپ سے اس کے اور بیوی سے اس کے اور بیٹے سے اس کے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ واسطے ہر ایک مرد کے, واسطے ہر ایک آدمی کے, ہر ایک شخص کے. مِّنْهُمْ ان میں سے. یَوْمَئِذٍ اس دن. شَأْنٌ شَأْنٌ ایک حالت ہوگی, ایک بہت بڑا کام ہوگا, ایک بہت بڑا شغل ہوگا, ایک بہت بڑی مصروفیت اور فکر ہوگا. واسطے ہر ایک آدمی کے ان میں سے اس دن ایک فکر ہوگی, ایک حالت ہوگی, کام ہوگا, شغل ہوگا. یغنی ہی وہ غنی ہوگا اس سے. یغنی وہ غنی ہوگا, وہ مشغول رہے گا اس میں, وہ بے پرواہ ہوگا اس کی وجہ سے. یغنی اغناؤن سے ہے. اغنا یغنی اغناؤن. اغنا یغنی اغناؤن مضارع واحد غائب مذکر. وہ بے پرواہ ہوگا, وہ خبر نہیں لے گا اس کی. وجوہن وجہ کی جمع وجوہ اسم جمع ہے. کچھ چہرے. یومئذ اس دن. مسفرتن مسفرتن واحد مؤنث چمک رہے ہوں گے, روشن ہوں گے, چمکدار ہوں گے. ضاحکتن سب صفات ہیں وجوہن کی. ضاحکتن ضاد ہا کاف ہسنا. بنیادی طور پر داڑھ کو کہتے ہیں, اس طرح ہنسنا کہ داڑھ نظر آ جائے. ہنس رہے ہوں گے, ہنسنے والے. مستبشرۃن باشین را خوشیاں منانے والے. شاداں فرحاں شگفتہ. ووجوہن اور کچھ چہرے. یومئذ اس دن. علیہا اوپر اس کے. ہا کی ضمیر چہرے پر جا رہی ہے. غبرۃن غبرتن گرد آلود ہوں گے, غبار والے ہوں گے. ترحقها قطرتن ترحق را ح قاف راحقا يرحق ارحاق راحقا يرحق رحق ترحقو وہ چھا رہی ہوگی, وہ چھا جاتی ہے, وہ چھا جائے گی اس پر. قطرتن سیاہی
Autaratun gard siyahi ulaika. Yehi wo log hai. Humul kafaratul fajara. Wo kufr karne wale, inkar karne wale. Al fajara to fajron ki jama. Ism fail muzakkar hai. Fajir ism fail muzakkar hai. Fajira muannas ki shakal mein aa raha hai. Wo inkar karne wale fajaratun badkar gunagar gunahon mein phanse wale phasne wale fisq aur fujur karne wale sadaqallahul azim.